السلام علیکم بچوں، ڈیٹ 11 جون 2020، کلاس KG 1، سبجیکٹ ہے اسلامیات. بیٹا اپنے سبق کا آغاز تلاوت تسمیہ کی تلاوت اور دعا سے کرتے ہیں. پڑھیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما، اللہم آمین. بیٹا ہمارا جو پہلا چیپٹر ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے، سبق اللہ. اس کے 5 کوشچن آنسر تھے جو کہ یقیناً آپ نے یاد کر لیے ہوں گے اور آپ کی سمجھ بھی آ گئے ہوں گے. اب ہمارا نیکسٹ چیپٹر ہے ہمارا دین، سبق نمبر 2 ہمارا دین. اس پہ سب سے پہلا کوشچن ہے، آپ کا دین کیا ہے؟ آپ کا دین کیا ہے؟ اس کا جواب ہے اسلام. ہمارا دین اسلام ہے. آپ کو بہت مختصر آنسر کرنا ہے اسلام. سوال نمبر 2، دین اسلام کے ماننے والے کو کیا کہتے ہیں؟ دین اسلام کے ماننے والے کو کیا کہتے ہیں؟ اس کا آنسر ہے مسلمان. مسلمان، دین اسلام کے ماننے والے کو کیا کہتے ہیں؟ مسلمان. بیٹا آپ نے یہ 2 کوشچن آنسر یاد کرنے ہیں اور ہم نے آپ کو اس کے ساتھ پہلا کلمہ اور دوسرا کلمہ دیا تھا. بیٹا پہلا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. دوسرا کلمہ شہادت، شہادت معنی گواہی، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اس کا ترجمہ ہے، میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. بیٹا یہ 2 کوشچن آنسر اور آپ نے یہ دونوں کلمے پکے یاد کرنے ہیں. تھینک یو بیٹا، اللہ حافظ.